رسول اللہ آ کر دیکھ لو، یا مدینے میں بلا کر دیکھ لو، چاہے جو مانگو ان سے وہ عطا فرمائیں گے، نام رادو ہاتھ اٹھا کر دیکھ لو، نام رادو ہاتھ اٹھا کر دیکھ لو، یا رسول اللہ یا رسول اللہ آ کر دیکھ لو، یا مدینے میں بلا کر دیکھ لو، روزے میں شر سایا گستر خود ہے دامان رسول، تابِ دوزخ سے ہے پرواہ غلامان رسول، تابِ دوزخ سے ہے پرواہ دامان رسول، یا رسول اللہ رسول اللہ آ کر دیکھ لو، یا مدینے میں ہمیں بلا کر دیکھ لو، ہم کو جو کچھ خدا سے ملتا ہے دست خیر البرا سے ملتا ہے، رسول اللہ آ کر دیکھ لو، یا مدینے میں بلا کر دیکھ لو۔